بکماله کشف سمجا بجماله آسنن جمیع و فساده صلو علیه و علیه سبحان اللہ جسے چاہا در پہ بلا لیا جسے چاہا اپنا بنا لیا یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے یہ بڑے نصیب کی بات خوش نصیب ہو جڑے ان کی آگے بیٹھ گئے سبحان اللہ اوئے واقعہ قسم کا خدا ہر ایک دے نصیب پہنچ نہیں دے ہاجی اور بالخصوص سانیا نے جلسیاں جا کے بہنا تے بالکل بڑے بڑے ڈگریاں لیا تھا کیا اور لکھاں چنی کروڑاں چ چنے ہوئے بندے نے جڑے ایتھے آ کے بندے نماز پڑھنا پھر میاں ہر منافق آتی جانے ہر ایک کا نام چم دے ہر ایک دل عقیدت کرتے ہر ایک دل عقیدت نماز پڑھنا کامل ایمان ہے یہ نماز کامل ایمان ہے جو حضور دے پیچھے پڑھن والے سے ہاں جی رب نے پوری صورت ہی نازل فرما دی منافق وہ کی سی وہ میاں نماز نال گل کلی نماز نال گل نہیں جے بنتی نماز میراج مومن ہے پر اگلے جملے تے غور کرو نماز کلی میراج نہیں نماز ہے میراج مومن دے لئی اور مومن کون ہے کیا جنے حضور نو صرف دیکھیا اس اہم ایمان ہویا نانا ہیچ گل بھی نہیں بنتی ابو جال میں دیکھیا رتبا شہبا بھی دیکھیا لیکن وہ مومن نہ بنے وہ جڑے حضور دے پیچھے نماز پڑھتے سی حضور نو والا بھی دیکھیا حضور دا کلمہ بھی پڑھیا کلمہ بھی سنائیا لیکن مومن نہ بنے مولا مومن کون بنے گا فرمایا جب سینے دے اندر عشق مصطفیٰ مسیح بن کے چار پانچ دن نمازاں پڑھ لیا تو بندہ کامل مومن نہ